السلام علیکم ویورز کا حال ہے ٹھیک ہو تب ایسے ٹھیک ہے یہاں تو ہمیں جان دو میں تیرا اپنا میرا جام عبید تمہاں سے رجی جان میں یوٹیوب چینل جام عبید سوشل جنہیں نے دیکھا ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا کر گنو پہلا شروع کریں دیں مزدار ولاگ سٹارٹ چینل کو سرپرائز کرا بھائی جان تیرا مہینہ ویسے ہی 6:45 آج روز ہے 29 کا کیا کہنا جانی سالا شاگر دے دام سچی ہو جاتا بلا میں کہ میرے کو کہیں صاحب ہی کہہ دے بھائی صاحب کہہ تو میں کہ اتنا بڑ دے تے اتنا تو بلا او بیچارہ ہائی میں او بالے گیا پہ او تے تھلے او بلا زمین ہے وہ نے پھیر چوڑ دے انہیں کو کیا ہے تھلے وجہ جا ہاں او بھین دے چوڑ دے میرے جان زمین دی ویلکم بیک ویور میرے طرفوں سارے بھائیوں کو رمضان شریف دا پنجواں جمعہ مبارک اور پردیسیں کو عید الفطر مبارک ہوئے آسان ابھی اوئے خیر ہوئی خیر ہوئی کیوں گویں تصویر چھک گئی دیئے اوئے کیا کر ਇਹ ਨਾ ਕਰ ਯਾ ਤਸਵੀਰ ਬਰਾਵਾਂਨੇ ਇਹ ਥਿੰਗ ਇਨ ਸਾਈਡ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਐਂਡ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤੋਂ ਸਲਾਈਡ ਦਾ ਵਲੌਗ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਉਸ ਸਲਾਈਡ ਦਾ ਵਲੌਗ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਸਵਾਲਾਂ ਮਿਲਣ ਸੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਤਬ ਤੱਕ ਕੇ ਲਈ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਬਾਏ